بعض خواتین اپنی خوبصورتی کی حفاظت کرتے وقت صرف اپنے چہرے پر ہی توجہ دیتی ہیں اور جسم کے باقی حصوں کو بالکل نظر انداز کر دیتی ہیں، خاص کر کہنیوں، گھٹنوں اور گردن کو۔ کہنیوں، گھٹنوں اور گردن پر پڑے سیاہ داغ دھبے اور میل کچیل بازوؤں اور گردن کا حسن غارت کر دیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری کہنیوں اور گھٹنوں کی جلد جسم کے دوسرے حصوں کی نسبت تھوڑی مختلف اور موٹی ہوتی ہے، اس لیے آج آپ کو اس مسئلے سے نجات حاصل کرنے کے لیے دو زبردست نسخے بتا رہی ہوں۔ فرینڈز، اس سے پہلے کہ میں آپ کو نسخے نمبر ایک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو آپ نے ضرور پریس کرنا ہے تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ تو میں اب آپ کو بتاؤں گی وہ انگریڈینٹس جو ہمارے نسخے نمبر ایک میں یوز ہوں گے۔ اس میں شامل ہے ہلدی آدھی چائے کی چمچی، جو کا آٹا دو کھانے کے چمچ، دہی ایک کھانے کا چمچ اور لیمن جوس ایک کھانے کا چمچ۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالی میں یہ تمام اجزاء ڈال کر اس وقت تک اچھی طرح مکس کرتے رہیں جب تک یہ ایک پتلا سا پیسٹ نہ بن جائے۔ اب اس مکسچر کو ان جگہوں پر لگائیں جہاں نشان ہے، ایک گھنٹے تک لگا رہنے دیں، پھر سادے پانی سے دھو لیں۔ صرف کچھ ہی دنوں کے بعد یہ نشان ختم ہونا شروع ہو جائیں گے اور اسکن صاف شفاف اور گوری ہو جائے گی۔ اور ہمارا علاج نمبر دو ہے، اس میں جو انگریڈینٹ شامل ہیں اس میں ہلدی کا پانی ایک کھانے کا چمچ، کھیرے کا جوس ایک کھانے کا چمچ اور لیمن جوس ایک چائے کا چمچ۔ اس نسخے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ان تینوں چیزوں کو ایک پیالی میں ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور کہنیوں، گردن اور گھٹنوں پر لگائیں۔ ہلدی کا پانی جلد سے داغ دھبے دور کر کے جلد کو صاف بناتا ہے۔ کھیرے کا پانی نہ صرف جلد کو ملائم کرے گا ساتھ ہی یہ جلد کو ٹھنڈا بھی رکھے گا، جبکہ لیمن جوس جلد کو گورا بنا کر اس کو ایک خاص چمک عطا کرے گا۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ